So, okay, students, today we will discuss about the poem Mother and Son, and which written by uh, Longstons. First of all, we just introduce the writer and poet and James Hughes, which uh, he was born in February 1, 1922, and his death age is May 22, 1926. Basically, अगर देखा जाए तो ये पोएम उसने 1922 में लिखी है. And he is also a poet, socialist, activist and novelist, playwriters and columnist. अगर देखा जाए तो प्ले राइटर्स नॉवलिस्ट भी था, ये एक्टिविस्ट था, अमेरिकन पोइट था और कम्युनिज़म के अंदर जो है बहुत ज़्यादा बिलीव रखता था. उसके बाद अगर देखा जाए तो ये लीडर भी था हार्लम रिनाइसेंस का. रिनाइसेंस क्या होता है जी? रीबर्थ ऑफ एनीथिंग. अगर इसका काम देखा जाए तो तकरीबन इसने जो है 1921 में जो है ये इंस्पायर किया था इसने डिकेड्स को, ठीक है. और उसके बाद जो है मतलब इसका जो पब्लिश हुआ था काम, वो 1921 में जो है पहले काम पब्लिश हुआ था. और उसके बाद जो है इसकी अगर देखा जाए तो ड्रीम्स एक काफ़ी फेमस पोएम है. उसके बाद मॉन्टेज है, मॉन्टेज ऑफ द ड्रीम्स डेफर्ड, लाइफ इज़ फाइन, स्टिल हेयर, द नेग्रो स्पीक्स ऑफ रिवर्स, पो बॉय ब्लूज़, आई टू एंड द वेरी ब्लूज़ एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा. ये इसके जो है जो फेमस किस्म के काम थे, जो पोइम्स थी वो इसकी मुख्तलिफ थी. सो पोइम्स जो पोइम्स है उसकी डिस्कशन करेंगे हम. पहले ट्रांसलेशन करेंगे, उसके बाद जो है फिर देखेंगे इसकी जो क्रिटिसिज्म जो भी होती है, क्या चीज़ इसने लिटरेरी थ्योरीज इस्तेमाल की हैं. सो जी, मदर टू सन, बेसिकली एक माँ जो है वो अपने बेटे को जो है वो पहले कंपैरिजन करती है अपने आप से, ठीक है, मुश्किलात से, और उसके बाद फिर उसको जो है वो नसीहत करने की कोशिश करती है. वेल सन, आई विल टेल यू, अच्छा बेटा मैं आपको बताऊं. लाइफ फॉर मी इज़ नॉट बीन टू क्रिस्टल स्टेयर. मेरी ज़िंदगी जो है मेरे लिए हमवार रास्ता नहीं रहा, यानी कि मेरे लिए हमवार नहीं थी, आसान नहीं थी. इट इज़ हार्ड टेक्स इन इट, और इसमें तेज़ और नोकदार कीलें थीं. एंड स्प्लिंटर्स, और इसमें चिपटियाँ थीं, यानी कि खारदार थीं, ये चलने के काबिल नहीं थी. एंड बोर्ड्स टोर्न अप तोड़ना भी होता है, ठीक है. और फटे हुए तोड़े हुए मतलब जो है तख्ते भी थे. एंड प्लेसेस विद नो कारपेट ऑन द फ्लोर, बेयर का मतलब होता है नंगे पाँव, ठीक है. और ना ही मैं कालीनों पर चली हूँ, ना ही जो है जहाँ पे थी मैं कालीन थे वहाँ पर, या मैं नंगे पाँव चली हूँ. बेसिकली स्टेंजा का मकसद जो है वो कंपैरिजन करना है डिफ़िकल्टीज़ का. तो एक माँ जो है, अगर कोई भी अगर देखा जाए जो नसीहत करता है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल ही कंपैरिजन विद हर सेल्फ इफ़ ही इज़ ए हार्ड वर्क, कि वो अपने आप के साथ जो है वो कंपैरिजन करता है. आज भी अगर देखा जाए तो माँ बाप जितनी भी अगर कोई चीज़ स्टार्ट करते तो वो कहते होते कि हमारे वक्तों में ये चीज़ नहीं होती थी लेकिन आपके पास है, ठीक है. तो सो यू कैन बी बेटर गॉट द बेनिफिट्स ऑफ फॉर दिस थिंग्स. सो फर्स्ट स्टेंजा जो है वो अभी जो है अपनी उसकी माँ ने जो उसको नसीहत की है, कंपैरिजन की है. सेकंड स्टेंजा देखते हैं जी. बट ऑल द टाइम्स आई सीन बीन ए क्लेम्बाइन ऑन, लेकिन मैं मुसलसल ज़िंदगी की सीढ़ियों पर चढ़ी हूँ, यानी कि मैंने कभी भी हिम्मत नहीं हारी. एंड रीच इन लंडन्स, और ऊपर यानी कि एक मकामात तक ऊपर तक जो है पहुंच गई हूँ, कामयाब हो गई हूँ. एंड टर्न इन कॉर्नर्स, और मैंने कोने भी तलाश कर लिए हैं, मतलब कोने भी तलाश किए कि मतलब हर अप्स एंड डाउन्स मैंने देखा है ज़िंदगी के अंदर, और मुझे पता है कि उससे किस तरह निपटना है. एंड समटाइम्स गोइंग इन द डार्क, और कभी कभार अंधेरा भी आया है मेरी ज़िंदगी में. एंड वेयर देयर इज़ नॉट बी नो लाइट,
اور کبھی کبھار جو ہے جہاں پر کوئی روشنی نہیں تھی. سو میرے بچے میں سے میرے لڑکے، ڈونٹ یو ٹرن بیک، کبھی واپس مت ہٹنا، پیچھے نہ مڑنا، کبھی ہمت نہ ہارنا. ڈونٹ یو سیٹ ڈاؤن آن دا اسٹیپس، اور نہ ہی راستے پر بیٹھ جانا، ٹھہر جانا. کاز بیکاز یا کاز یو فائنڈس اٹس کائنڈر ہارڈ، اگرچہ آپ جو ہے یہ کام آپ کے لیے سخت اور مشکل ہوگا. ڈونٹ یو فال ناؤ، اب تم پیچھے نہ گرنا، اب تم نیچے جو ہے وہ نہ بیٹھنا، اب تم جو ہے ہمت نہ ہارنا. فار آئی سی اسٹل گوئنگ ہنی، اب میں جو ہے استقامت کے ساتھ جو ہے جا رہی ہوں. آئی سی اسٹل کریمبن، کہ اور میں چڑھتی جا رہی ہوں. اینڈ لائف فار می از ناٹ بین نو کرسٹل اسٹیئرز، اور یہ زندگی میرے لیے کوئی آسان چیز نہیں ہے. اگر دیکھا جائے تو مین تھیم جو ہے نا اس پوئم کا، اگر دیکھا جائے تو دیر از اے ڈفرنٹ، دیر از اے ٹو ٹائپس آف main themes of this poems. If we discuss, firstly, she present the courage for the difficulties of life and dignity and determinations of a person when he face the hardship of life. اور اگر دیکھا جائے اس کے اندر ٹیکنیکس کون سی استعمال کی گئی، تو ٹیکنیکس اس کے اندر جو ہے ہیز یوزز ڈفرنٹ ٹائپس آف ٹیکنیکس ایز لائک آئیڈیاز، تھاٹس، ایموشنز، فیلنگز اینڈ اینی ادر. سو بیسیکلی شی سمبلائز سملیرٹیز اسٹیئرس ود دا ہارڈ شپ. اگر دیکھا جائے تو اسٹیئرس کو جو ہے وہ سمبلائز کر رہی ہے ہارڈ شپ کے ساتھ. اور اگر دیکھا جائے تو جیکوبز اسٹیئرس فرام دا اولڈ اسٹیٹمنٹ، یہ ایک اسٹیئر جو ہے وہ ایک جیکوب جو رائٹر تھا اس کی مطلب جو ہے وہ ایک اولڈ اسٹیٹمنٹ بھی ہوا کرتی تھی. اس کے بعد اگر دیکھا جائے تو ایسوننس جو ہے، کانسوننس اور ریپیٹیشن جو ہے نا اس کے اندر بہت زیادہ، جیسے فار ایگزامپل لائک او ہے، ٹھیک ہے، بوائے ہو گیا، ڈونٹ ہو گیا، یو اینڈ ساؤنڈ آف ٹی اور آر، اور ایز لائک اس کی پوئم، اس کی لائن ہے جی، ویئر دیر از ناٹ بی نو لائٹ. ٹھیک ہے، تو ریپیٹیشنز آف ورڈز بھی اس کے اندر بہت زیادہ ہیں. اس کے بعد اگر دیکھا جائے تو اس کے اندر جو لٹریری ٹیکنیکس اس نے استعمال کی ہیں، اس نے میٹافر یوز کیا ہے. اب میٹافر کیا ہوتا ہے؟ بیسیکلی ٹو ان لائک تھنگس کو جو ہے وہ ایک سینٹینس میں جو ہے بیان کرنا، یہ میٹافر کہلاتا ہے. ٹھیک ہے، ان لائک کو جو ہے سملر کر دینا، یہ ایک میٹافر کہلاتا ہے. ٹھیک ہے، اسٹیئر کیس کے جو ہے اسٹیئر کیس جیسے ہو گیا، جیسے لائف ہیز بین ڈسکرائب ایز اے لائک اسٹیئر کیس. ٹھیک ہے، تو کرسٹل، ٹھیک ہے، کرسٹل بھی ہو گیا، اسپلنٹرز ہو گیا، ڈیفیکلٹیز ہوگی، کلیمبرز ہو گیا، یہ کلیمنگ دا اسٹیئرز آف لائف ہو گیا. ٹھیک ہے، تو اس کے اندر یہ ریپیٹیشنز جو ہے بہت زیادہ ہیں. اگر دیکھا جائے باقی ریپیٹیشنز کا، اگر لائنز دیکھی جائیں تو لائف فار می از ناٹ بی نو کرسٹل. ٹھیک ہے، سملرلی دا ورڈس ڈو ناٹ یو. تو اس طرح کی جو ہے ریپیٹیشنز اس کے اندر بہت زیادہ آئی ہیں. ریپیٹیشنز جو ہے لٹریشنز بھی ہوتے ہیں، سملیز بھی ہوتی ہے. سملیز ایز لائک ایز ٹو کمپیئر ٹو اندر. ٹھیک ہے، سملرسٹی تو یہ ہوتی ہے. اب اس کے اندر ایک اور بھی چیز ہے، امیجری بھی استعمال کی گئی نا. فار ایگزامپل امیجری جو ہے اگر دیکھا جائے تو امیجری جو ہے وہ کیا کرتی ہے، سینسز اور سائٹس کو جو ہے وہ جو اس کو امپیکٹ کرتی ہے سینسز اور سائٹس کے اندر. تو امیجری بھی بہت زیادہ، جیسے فار ایگزامپل کرسٹل اسٹیئر ہے ورڈ، تو یہ امیجری ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد دیکھا جائے تو ویو آف انسٹنس، جو اس کے جو تھیم ویو ہیں، ٹھیک ہے، وہ بھی بڑے زبردست ہیں. اور اس کے، ٹھیک ہے، ریالٹی کے اوپر ہے، ریالٹی پہ مبنی ہے یہ پوئم. اس کے بعد سیلف ریلائنس دیکھا جائے تو سو بوائے ڈونٹ یو سیٹ ڈاؤن اینڈ ڈونٹ یو فال ناؤ اینڈ کیس آن فائنڈز اٹس کائنڈر. سو بیسیکلی اٹ از اے ویری شارٹ پوئم. اگر دیکھا جائے تو اٹس اے ویری شارٹ پوئم، بٹ اٹس فرسٹلی اٹس ڈسکرائب اباؤٹ دا ڈیفیکلٹیز آف ٹائم اینڈ دین ٹو motivate the person for the follow of successfulness. So it's too much short poems, if the understand is that, and it's depended on 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 16 17 18 19 20, almost 19 to 20 lines, and round about to the 100 words.
So that's your poem. If you have any question, you can ask. Okay.